چودھری صاحب کی اولاد مرحوم ذاکر علی بھائی چودھری گندر پر عباس کو اللہ صاحب نے بھائی اللہ تعالیٰ چودھری گندر پر صاحب کو جنت فردوس سے جالا مقام دے دے ساری دیوی دعا محمد عدنان دانی باٹلی ملک ناصر سید آباد ملک سہیل دلداف آباد واری کیا بات ہے زندہ باد مہربانی جناب یہ محمد عرفان لگیانا صاحب رئیس صاحب لالو والی ضلع سرگودا میرے محترم سردار چودھری معظم آباد چڈا صاحب دے بیسٹ دوست اللہ تعالیٰ جناب کی زندگی دراز کرے جی تیل تے چھوڑ مو لائی کھلا مڑن لگدی لگے عدنان دانی بٹ چودھری میں ہاں سچ ہر ایک شہر دل کا کیا بات ہے سائیں دا سائیں ہے مارے کے گرام صاحب سائیں دا انعام بنواؤ جی سائیں جی سر براستے والا ٹورنامنٹ مارے کے گرام اللہ نے دے ریفری ہیں مارے گرام علی شاہ کمال صاحب رہی صاف کفری وادی یہ سور سکے سر ذرا خوشا عزت ماں بابا چودھری رحمت علی چکر صاحب المارو بابا راما بمرونا جناب محترم ملک محمد رضوان رزو سے ڈی پی او لالو علی آل دبئی ہائیں پر سائی چودھری غلام حسین چکر صاحب اتنی شرافت اچھی بات نہیں جناب ٹورنامنٹ میں دوسرا سیمی فائنل خان صداقت خان بلوچ مہربانی جناب محترم علیکم عامر امان صاحب رئیس صاحب چک نوار امبالی ملک عمر اکرام اللہ عمر صاحب دے اچھے انتظام دے اپنی آمد دے مولے پائی سر دے راہ ملک عامر صاحب مہربانی اللہ تعالیٰ جناب دی زندگی دراز کرے مار محمد آصف لکھ صاحب رئیس صاحب ماڑی لکھ محمد شکیل بھٹی صاحب بڑی مہربانی